बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 6 से है। इन्नल्लज़ीना बेशक जिन लोगों ने कफ़रू कुफ़र किया, सवाउन बराबर है, अलैहिम उनके लिए, अनज़रतहुम क्या आप उन्हें डराएं, अम या लम न तुंज़िरहुम आप उन्हें डराएं, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु मोहर लगा दी अल्लाह ने, अला पर क़ुलूबिहिम उनके दिलों पर, वअला और पर समीहिम उनके कानों पर, वअला और पर अबसारिहिम उनकी आंखों पर, रिशावतुन पर्दा है, वलहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब अज़ीम बड़ा। हदायत के एतबार से पहले ग्रोह ईमान वालों का जिक्र हमने किया था, उनकी सिफ़ात भी देखी थी और अल्लाह पाक हमको वो सिफ़ात अपने अंदर लाने की तौफ़ीक अता फरमाए, आमीन। और उन पे मुसलसल काम करते रहना इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। अब ये दूसरी किस्म के लोग हैं, वो ईमान वाले थे जिन्होंने अल्लाह को माना और उसके अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारी। अब इन दो आयात में उन लोगों का जिक्र है जो कुफर पर हैं। ठीक है, कुफर क्या होता है कि अल्लाह को ना मानना, शरीयत हक का इनकार, नबूवत का इनकार, नेमतों का इनकार को भी कुफर कहा जाता है, कुफरान नेमत। ठीक है, तो कुफर ईमान की जिद होता है। ठीक है, ईमान छुप जाता है कुफर से। जैसे कफारा भी इसी से है। कफारा क्या होता है, गुनाहों को छुपा देता है। कुफरान नेमत भी ये होता है कि नेमतें छुप जाती, नहीं कि वो नजर नहीं आती इंसान को, कुफरान नेमत। ठीक है, तो यहाँ पे कुफर अल्लाह का इनकार करना, अल्लाह को एक ना मानना। कुछ लोग अल्लाह को मानते लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते, तो ये भी कुफर है क्योंकि नबूवत का इनकार कर रहे हैं वो लोग। ठीक है, तो अल्लाह को मानना, अल्लाह के अहकामात को मानना और ईमान के लिए जो चीज़ें अल्लाह पाक ने रखी, ईमान बिल्लाह, ईमान बिर रसूल, बिल किताब, आखिरत, फरिश्ते, जन्नत, जहन्नुम, इन सब चीज़ों पे ईमान जो है वो ज़रूरी है। इस्लाम जोग्राफियाई लिहाज से या हसब नसब हो या मुल्क हो या रंग हो, इन लिहाज से किसी को सुपीरियर या इन्फीरियर नहीं करता, किसी को किसी पे बर्तरी नहीं, ना किसी काले को गोरे पे, ना किसी सफ़ेद को स्याह पे, ये बर्तरी नहीं है। ठीक है, लेकिन एक चीज़ है जिसमें एक तकवा कि मोमिन और काफिर, यानी कि मोमिन है तो वो काफिर नहीं हो सकता, काफिर है तो वो मोमिन नहीं हो सकता। ठीक है, ये चीज़ फ़र्क करती है। तो यहाँ पे मुराद क्या है कि वो लोग जिन्होंने कुफर किया, अब आप पे है कि आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान वाले नहीं हैं। अब यहाँ से वो लोग मुराद है जिन तक दीन हक पहुँचा, जिनको अल्लाह पाक की अहकामात पहुँचे, लेकिन उन्होंने अपने कौल से या अपने फेल से या अपने अमल से कह दिया कि हम ये नहीं मानते। अब हक पहुंच गया और उसके बावजूद वो नहीं मान रहे, तो अल्लाह पाक क्या फरमा रहे कि ऐसे लोग जो नहीं मानते, जो इनकार करते हैं, अब आप पे है कि आप इन्हें डराएं या ना डराएं, उन लोगों को फ़र्क नहीं पड़ता। ये ठीक है कि उन्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा उनको मज़ीद डराया जाए या ना डराया जाए, लेकिन ये है कि जो दावत देने वाला होता है उसकी ज़िम्मेदारी है कि वो अपना काम करता रहे। ये उन पे बराबर है कि उन्हें डराया जाए या ना डराया जाए, लेकिन जो दावत देने वाला होता है उसके लिए ये नहीं है कि आप छोड़ दे डराना। जो दाई होता है उसका काम होता है कि वो अल्लाह के हुक्म की, अल्लाह के दीन की दावत देता रहे। अब आगे अगर कोई इंसान अपनी आंखें कान बंद कर ले तो ये उसकी बदकिस्मती होती है। तो काफिर जिन्हें पता हो सच्चाई का लेकिन मानते नहीं, तो ऐसे लोगों को अल्लाह पाक हिदायत नहीं देते कि वो लोग जो समझते हैं एक चीज़ को ये गलत है लेकिन फिर भी गलत करते हैं, ठीक समझते हैं ये ठीक है लेकिन उसको मानते नहीं हैं। ठीक है, तो बेसिकली जब भी कोई भी हुक्म आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते तो इट्स मीन कि आप उसको रिजेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, अब हम ईमान वाले अगर इस आयत को हम लोग देखें तो वो अल्लाह पाक के जो अहकामात हैं हमारे लिए, उन सब को मानना है कि हम ऐसा नहीं कर सकते कि हम कुछ हुक्मों को ले लें और कुछ को छोड़ दें। हम अपनी मर्जी का दीन नहीं ले सकते, हमारे पास वही दीन है, उसी दीन को लेकर चलना है जो अल्लाह के नबी अल्लाह के हमारे पास लेके आए। ठीक है, अगर कोई भी हुक्म हम उसमें से छोड़ देंगे, अपनी मर्जी से उसको छोड़ देंगे, तो इट्स मीन कि हमने उसका इनकार कर दिया है, हम उसको नहीं मान रहे। क्योंकि मानने के लिए ये होता है कि उसको एक्सेप्ट किया जाए, उसको कबूल किया जाए। ठीक है, मैं अगर किसी को कोई बात बोल रही हूँ,
کہ میرا کوئی فلاں کام ہے وہ کر دو، یا تو وہ کرے گا یا تو نہیں کرے گا، ٹھیک ہے. اگر کوئی انسان وہ کام کرتا ہے تو اٹس مین کہ اس نے میری بات مانی، اگر وہ نہیں کرے گا تو اس نے میری بات کا انکار کیا ہے. تو اللہ پاک کے جو حکمات ہیں، جو اس نے ہمیں زندگی گزارنے کے لیے ہمیں ایک کتاب ہدایت دی ہے، اس میں جو بھی ہیں ہمارے لیے ان کو ماننا ہے، ان پر ایمان لانا ہے، زبان سے اقرار کرنا ہے، دل میں تصدیق کرنی ہے اور عمل سے ان کی گواہی دینی ہے. ہمارے عمل بتا رہے ہوں. انسان کی فطرت میں اللہ پاک نے حق اور باطل کی پہچان رکھی. ہماری نیچر ایسی ہے، ایک چھوٹا سا بچہ ہو اس کو بھی پتا ہوتا ہے کیا ٹھیک چیز، غلط راستہ، ٹھیک راستہ، یعنی ہماری فطرت کے بیچ میں اللہ پاک نے صحیح غلط کی پہچان رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، مہر لگا دی اللہ نے، ختم اللہ علی قلوبہم، ان کے دلوں پر، وعلی سمعہم، اور ان کے کانوں پر، ان کی آنکھوں پر پردہ ہے. تو یہ مہر جو ہوتی ہے یہ ایک دم سے نہیں لگتی، اچانک سے لگ جائے ایسے نہیں ہوتا. جب کوئی انسان مسلسل انکار کرتا رہتا ہے، ایک کام کو چھوڑتا رہتا ہے، تب جا کے اس کے دلوں پہ پھر مہر لگ جاتی ہے. مہر کیا ہے؟ سی دینا. جیسے کسی چیز کو سی دیا جائے تو اب نہ تو اس کے اندر کچھ جا سکے گا، نہ ہی کچھ باہر آ سکے گا، یا اسٹیمپ لگ جانا، یا مزید نہ کچھ بڑھ سکتا ہے نہ ہی گھٹ سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مسلسل انکار کی وجہ سے لگتی ہے کہ اب ہم نے دیکھنا ہے نا، اپنے دل کو، آنکھوں کو، اپنے کانوں کو ہر اس چیز سے بچانا ہے جو ان پر مہر لگا دے. دل پہ مہر لگنا کیا ہے کہ غور و فکر، نصیحت، تدبر، یہ کیفیت انسان سے چلی جاتی ہے. اس کو حق بات سمجھ نہیں آتی، پسند نہیں ہوتی، دل قبول نہیں کرتا حق بات، ٹھیک بات، دل نہیں لگتا. کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جن کو کتنے ہی عرصہ ہو چکا ہے وہ قرآن کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، وہ اس کو کھول کے سمجھ نہیں سکتے، پڑھ نہیں سکتے. کیا وجہ ہے؟ آخر دل نہیں لگتا، ہمارے دل بند ہوئے ہوئے. تو اس لیے خود کو بھی دیکھنا ہے ہم نے. ہر ایک انسان اس وقت اپنے ذہن میں خود کو لائیں، اپنے آپ کو رکھیں کہ کہیں میرے دل پہ مہر تو نہیں ہے، کہیں ایسا نہیں ہو رہا میرے ساتھ کہ کوئی حکم اللہ کا ماننا میرے لیے اتنا مشکل ہے کہ مجھے بہت مشکل لگ رہا ہے وہ کام. کیونکہ اللہ کا کوئی حکم ایسا نہیں ہے جو ہماری جان پہ ماننا مشکل ہو، کیونکہ اللہ پاک نے وہی اتارا ہے جو ہم کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کے نبی نے سب کچھ کر کے دکھایا، ان کے صحابہ کرام نے ان کو فالو کر کے دکھایا ہے. تو کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ پاک کسی بھی نفس پہ اس کی وسعت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتے. تو دیکھیں ذرا کہ میرے لیے نماز پڑھنا کتنا آسان ہے، قرآن پڑھنا میرے لیے کتنا آسان ہے، اللہ کے راستے میں کچھ دینا میرے لیے کتنا آسان ہے. یہ جب ہم لوگ دیکھیں گے تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے دل کی کیا کیفیت ہے. صبر میرے لیے کتنا آسان ہے، اللہ کے دین کے لیے بولنا میرے لیے کتنا آسان ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ واقعی ہر جگہ پہ ان کی زبان بہت اچھی چلتی ہے، فیشن کی بات ہوگی، کوئی دنیا کی بات ہوگی، کوئی بھی بات ہوگی، زبانیں چلتی ہیں، لیکن جہاں پہ اللہ کے دین کی بات ہوگی وہاں پہ گونگے بہرے بن جاتے ہیں. دیکھا کریں ایسے موقعوں پہ خود کو کہ کہیں میرے دل پہ تو ایسی مہر نہیں ہے، کہیں میری زبان تو ایسے نہیں ہے، کہیں میرے کان تو ایسے نہیں ہے کہ آج کچھ سنتے اور اللہ کا کلام نہیں سن سکتے، میری آنکھیں تو کہیں ایسی نہیں ہیں کہ وہ اللہ کی بات، اللہ کا کلام نہیں دیکھ سکتی. تو ان چیزوں پہ اپنے آپ کو چیک کرنا ہے، کیونکہ یہ آیات ہمیں ایک آئینہ دکھا رہی ہیں، ہمیں اپنے اندر دکھا رہی ہیں، ہمیں کہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہم کس جگہ پہ کھڑے ہیں. یہ دنیا نا ایک نشہ رکھتی ہے اپنے اندر، ایک اٹریکشن ہے اس کے بیچ میں، ایڈکٹیڈ ہو جاتا ہے انسان اس کا. دنیا کی محبت ایسی ہے نا کہ کوئی ایک گھونٹ پیے تو دوسرا پینے کو دل کرے گا، دوسرا پیے گا تو پھر 4 پینے کو دل کرے گا. یعنی کہ پھر گناہوں پہ گناہ کرنا انسان کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو اس دنیا کے نشے میں خود کو بچا کے رکھنا اسے. اور کیا چیز انسان کو بچا سکتی ہے سوائے اللہ کے کلام کے؟ ہمارے پاس کوئی پناہ نہیں ہے. ایک اللہ کی ذات ہے، اس کی پناہ گاہ ہے، اس کا کلام ہے، اس کے نبی کی زندگی ہے، سیرت ہے. یہ چیزیں اگر ان کو ہم لوگ اپنے ساتھ لے کے چلیں گے تو ہمارا سفر آسان گزرے گا. آپ دنیا میں چل رہے ہیں، آپ جس فیلڈ میں آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، آپ کے جو بھی خواب ہیں، لیکن اگر آپ کے ساتھ قرآن نہیں ہے ساتھی، اگر اللہ آپ کا ساتھی نہیں ہے، اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، ان کی تعلیمات، ان کے احکامات آپ سے ساتھ لے کے نہیں چل رہے، تو آپ اپنی منزل تک کامیابی سے نہیں پہنچ سکیں گے. تو کریں جو بھی آپ کا دل کرتا ہے،
جائز حلال طریقے سے جو اللہ نے کہا ہے وہ کریں، لیکن ساتھ اپنی زندگیوں میں قرآن کو رکھیں، کیونکہ اگر آج دیکھا جائے ہمارے گھروں میں دکھ، پریشانیاں، بیماریاں، اگر ان کی دکھوں کی، ان پریشانیوں، بیماریوں کی سمجھ آ جائے لوگوں کو، تو وہ ایڑیوں کے بل رینگتے ہوئے آئیں اور اللہ کی کتاب کے لیے بیٹھ جائیں کہ یہ قرآن سے دور رہ کے ہم اتنا کچھ دکھوں، بیماریوں، پریشانیوں میں گر چکے کہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہماری ان ساری چیزوں کی وجہ یہی ہے کہ ہم اللہ کے کلام سے دور ہیں، کیونکہ کلام اللہ ایک شفا ہے، یہ دلوں کی شفا ہے۔ جب دل سکون میں ہوتا ہے تو باقی اعضاء بھی سکون میں ہوتے ہیں، آپ کا ذہن سکون میں ہوتا ہے، لیکن دل کی بے سکونیوں باہر کچھ بھی ہو تو آپ چین نہیں پا سکتے، تو اندر کا سکون یہ قرآن ہمیں بخشتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں ہمارے دلوں کو زندگی عطا کریں اور اپنے کلام سے ہمارے دلوں کو منور کرے، آمین۔